الحمدللہ میری جو پر منتھ کی ارننگ ہے ایوریج اگر دیکھی جائے تو 3 لاکھ ہے. 3 لاکھ سے کبھی 25 ہزار اوپر ہو جاتی ہے, کبھی 25 ہزار نیچے ہو جاتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مبشر صدیق آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج ہم بنائیں گے گڑ والے چاول. یہ ان دنوں میں یوٹیوب پہ کوکنگ کا میرا چینل ہے. میری تعلیم جو ہے وہ میٹرک ہے, اور وہ بھی میں نے 3rd ڈویژن میں کی ہوئی ہے, اور میں بالکل ایک چھوٹے سے گاؤں کا رہنے والا ہوں ڈسٹرکٹ سیالکوٹ کے. یوٹیوب پہ آنے سے پہلے میں سیالکوٹ میں سپورٹس کمپنی میں جاب کرتا تھا. ایڈورٹائزر جو ہیں پیسے دیتے ہیں, وہ ایڈورٹائزمنٹ کرتے ہیں ہماری ویڈیوز کے اوپر, اور 45% جو ہے وہ یوٹیوب والے رکھتے ہیں اپنے پاس, اور 55% جو ہے وہ کریٹر کو شیئر کرتے ہیں یوٹیوب والے جو ہیں. شروع میں 6 ماہ جو ہے وہ بالکل ویوز نہیں ہوتے تھے ویڈیوز پہ. دن میں 2, 4, 10 ویوز, صرف 20-25 ویوز تک ویڈیو جا کے رک جاتی تھی. اور پھر جیسے ہی 2-4 ویڈیو وائرل ہوئی ہیں, الحمدللہ ساری ویڈیوز کے ویوز آنا شروع ہو گئے ہیں. سارے کام جو ہیں وہ میں نے اپنی امی جان سے سیکھے ہیں, کوکنگ ہو, چولہے بنانا ہو, سارے کے سارے کام ٹوٹلی میں نے امی جان سے سیکھے ہیں. میرے ابو جان جو ہیں وہ ڈرائیور تھے آرمی میں بھی, اور آرمی سے ریٹائر ہونے کے بعد بھی تقریباً 40 سے 45 سال جو ہے انہوں نے لوگوں کی ڈرائیونگ کی ہے. تو الحمدللہ سب سے پہلے ابو جان کے لیے جو گاڑی ہے وہ خریدی ہے. جب تک زندگی ہے آپ کی تب تک آپ سیکھتے ہیں. سیکھنا نہ چھوڑیں, غلطیوں سے سیکھیں. آنے والی ہر ویڈیو کو, آنے والے ہر دن کو پہلے دن سے بہتر بناتے جائیں تو انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جائیں گے. 20 سے 25 منٹ کے لیے دم لگانا تھا. ہاں جی ابو جی, زندہ باد, مزہ ہی آ گیا پتر. جس کے بھی ماں باپ اپنے بیٹے کو زندہ باد کہہ دیتے ہیں نا, وہ پھر زندہ باد ہے. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ مبشر صدیق کو دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.